السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عرفان راجہ، آپ دیکھ رہے ہیں دیس پردیس ٹی وی۔ ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں خطہ پٹھوار کے دل گجر خان میں، جہاں پہ آج بلاول بھٹو کا جلسہ ہو رہا ہے اور اس کی تیاریاں جا رہی ہیں، اور اس کی ساری جو تیاریاں ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ڈی جے بٹ جو ہیں وہ پوری دنیا میں اس وقت مشہور ہیں، اور ان کے اس وقت کنٹرول روم میں ہم گجر خان لاری اڈہ میں، جو کہ جلسہ گاہ کی تیاریاں جہاں پہ چل رہی ہیں، جو کہ جو جگہ جو ہے وہ مختص کی گئی ہے اس کے لیے، جلسے کے لیے۔ تو ڈی جے بٹ صاحب کے اس وقت کنٹرول روم میں ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ بہت ہی اچھا کنٹرول روم ہے، ایک تو مجھے بہت اچھا لگا، یہاں پہ اے سی لگا ہوا ہے اور بڑا زبردست ماحول ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو ویلکم کرتے ہیں گجر خان میں، خطہ پٹھوار کے دل گجر خان میں۔ آپ تو کیسا لگا یہاں کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نے پورا پاکستان میں ہر علاقے میں جلسہ کیے، لیکن گجر خان واقعی گجر خان ہے۔ میں دو دن سے یہاں پر موجود ہوں، اور آپ یقین کیجئے کہ یہاں کے جو لوگ ہیں بڑے ملنسار مجھے لے گئے۔ کوئی مجھے یہاں کے مشہور وہ آلو والے پراٹھے کھلا رہا ہے، کوئی مجھے کلفے کھلا رہا ہے، کوئی میرے لیے دودھ پتی کی اسپیشل جو یہاں کی وہ سوغات ہے وہ پلا رہا ہے، کوئی میرے لیے کیا لے کر آ رہا ہے، شدید گرمی میں کھڑا ہوں کوئی پانی لے کر۔ مطلب میں خدا کا کروڑ شکر ادا کرتا ہوں کہ یہ دنیا مجھ سے پیار کرتی ہے، پارٹی نہیں پوری دنیا کے لوگ جو ان سے ہیں مجھ سے اتنی محبت رکھتے ہیں، اتنی انسیت رکھتے ہیں۔ اور یقین کریں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے صرف آپ کو ٹی وی پہ دیکھا تھا، آج ہمیں مطلب اپنے سامنے پا کر احساس ہو رہا ہے کہ یار واقعی آپ ہمارے پاس ہیں۔ تو خیر، اس کے ساتھ ساتھ یہاں اس جلسے کے حوالے سے میں بات کرتا چلوں، چیئرمین بلاول زرداری بھٹو صاحب ان شاء اللہ تعالیٰ یہاں پر آ رہے ہیں 29 جون کو، اور یہ پٹھوار کی ہسٹری کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا جس میں عوام کا جمع غفیر ہوگا، اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے نہ صرف پنڈال کے اندر بلکہ پنڈال سے باہر روڈ کے اوپر بھی دور دور تک ہم نے ساؤنڈ سسٹم اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی بڑی اسکرینیں بھی نصب کر رہے ہیں، تاکہ جو جیالے ہیں وہ اپنے قائد کو، اپنے لیڈر کو دور سے دیکھ سکیں، اسکرینس کے اوپر دیکھ سکیں۔ اچھا بٹ صاحب، آپ پاپولر ہوئے، پہلے تو آپ کو اتنا زیادہ لوگ نہیں جانتے تھے، جب آپ پاپولر ہوئے ہیں تو آپ چونکہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی آپ کا تعلق ہے، تو جلسے آپ سب کے کور کرتے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، روزی روٹی کمانا میرا حق ہے، اور میں اپنے بال بچوں کی روزی روٹی کمانے نکلا ہوا ہوں گھر سے، اور میرا نہیں خیال کہ کسی بھی پارٹی کا جلسہ کرنے سے میری کوئی فرق پڑتا ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بلکہ عمران خان صاحب نے مجھے بالکل کھلی اجازت دی ہوئی کہ بھائی تم جس کا مرضی کام کرو، بٹ ہم جب بلائیں تو آ ضرور جانا۔ صحیح ہے۔ اچھا بٹ صاحب، آپ اپنے جتنے بھی چاہنے والے، آپ کے فینس فالوئنگ بہت زیادہ ہے پوری دنیا میں، کیا پیغام دیں گے؟ بالکل جی، اگر کچھ سال پیچھے چلے جائیں، 20 سال پیچھے چلے جائیں، تو میں غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں اور غریب آدمی تھا، بٹ محنت مزدوری کر کے اپنی لگن سے، اور اسپیشلی نیو ٹیکنالوجیز یوز کر کے پڑھ لکھ کر اپ ڈیٹ ہوا، اور الحمدللہ پورے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں جانا جاتا ہوں۔ تو کوئی بھی غریب آدمی، یا کوئی لوگ کہتے ہیں نا کہ یار جب تک اس کے پیچھے سفارش نہ ہو یا پیسہ نہ ہو تو وہ آگے نہیں آ سکتا، نہیں یہ غلط کہتے ہیں، میں آپ کے سامنے ایک زندہ مثال ہوں۔ اور کوئی بھی بندہ سچے دل سے محنت کرے اور سر لگاتار محنت کرے تو اوپر آ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھل جو ہے اس کو مل جاتا ہے۔